वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने सुप्रीम कोर्ट में पेश होकर बानी से जेल में मुलाकात की इजाज़त की दरख्वास्त कर दी। जस्टिस मंसूर अली शाह ने मामला सुनने से माजरत करते हुए इसे गैर मुतल्लका फोरम करार दिया। गंडापुर ने अदालत में मौक़िफ़ अपनाया कि खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में बजट मंजूरी का अमल जारी है और अहम फैसलों के लिए पार्टी सरबराह से फौरी मुलाकात नागुज़ीर है। उन्होंने कहा, मुतअद्दिद बार दरख्वास्तों के बावजूद मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई, हालांकि बानी ने भी सुप्रीम कोर्ट को खत लिखा था। जस्टिस मंसूर अली शाह ने वाज़ेह किया कि ये जुडिशल साइड का मामला नहीं, आपने गलत दरवाजा खटखटाया है। बेहतर यह है कि आप रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट या चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी से रुजू करें। जस्टिस याह्या अफरीदी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के चेयरमैन भी हैं, वही आपके लिए मुनासिब फोरम है और इससे आपका वक्त भी बचेगा। एडवोकेट लतीफ़ खोसा ने मामला फौरी सुनने की इस्तदा की, लेकिन अदालत ने इसे अदालती कार्रवाई के दायरे इख्तियार से बाहर करार दिया। ज़राए के मुताबिक बाद अज़ां अली अमीन गंडापुर रजिस्ट्रार ऑफिस गए, लेकिन रजिस्ट्रार की गैर मौजूदगी के बायस एडिशनल रजिस्ट्रार को दरख्वास्त जमा करवाई, जिसे चीफ जस्टिस के रूबरू पेश किया जाएगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि वो बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए पिछले कई दिनों से कोशिश कर रहे थे। हमारे खिलाफ ये एक साजिश हो रही है। बानी की हिदायत थी कि हम सुप्रीम कोर्ट आएँ और उन्हीं की हिदायत पर आज सुप्रीम कोर्ट आया हूँ। अली अमीन गंडापुर के मुताबिक कमरा अदालत में जस्टिस मंसूर अली शाह मौजूद थे, जिन्होंने उन्हें बोलने का मौका दिया। बानी के ख़त के हवाले से जस्टिस मंसूर अली शाह को आगाह किया। उन्होंने मज़ीद कहा है कि बहैसियत वज़ीर आला जब सुप्रीम कोर्ट आया तो यही सोचा था कि चीफ जस्टिस से डिस्कस करूंगा। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि हमारी दरख्वास्त जल्द समाअत के लिए मुकर्रर होगी। अली अमीन गंडापुर ने बजट से मुतालिक गुफ्तगू करते हुए कहा कि बजट पर बानी पीटीआई का विजन सबको मालूम है और जितने बजट पेश हुए हैं उन सब में सबसे बेहतरीन बजट हमारा है। और आपको पता है कि सिंध असम्बली के मरकजी गेट पर आईपी टेस्ट में 40+ नंबर हासिल करने वाले वेटिंग लिस्ट उम्मीदवारों ने ऑफर ऑर्डर्स के मुतालबे पर शदीद एहतजाज किया। वज़ीर तालीम सरदार शाह की गाड़ी को रोक लिया। मुज़ाहिरीन ने सरदार शाह के सामने अपने मुतालबात रखे और ऑफर ऑर्डर्स जारी करने का मुतालबा किया। वज़ीर तालीम ने मुज़ाहिरीन की बात सुनी और जवाब दिया कि तमाम फैसले पॉलिसी के मुताबिक किए जाएंगे। ताहम इस दौरान मुज़ाहिरीन मुश्तइल हो गए और सरदार शाह की गाड़ी का घेराव कर लिया, जिसके बाद सिक्योरिटी एहलकारों की मुदाखलत पर वज़ीर तालीम को दूसरे गेट से रवाना किया गया। सिक्योरिटी ने फौरी तौर पर असम्बली का मेन गेट बंद करते हुए मुज़ाहिरीन को बाहर निकाला, जिसके बाद मुज़ाहिरीन गेट के सामने लेटकर अलामती एहतजाज करने लगे। वज़ीर आला मरीम नवाज़ की ज़ेरे सदारत पंजाब डेवलपमेंट प्रोग्राम से मुताल्लिक़ ख़ुसूसी इजलास 189 शहरों की तामीर और तरक्की की मंजूरी दे दी गई। वर्ल्ड बैंक के प्रोजेक्ट PICP के तहत 15 शहरों की तामीर और तरक्की होगी। एशियन डेवलपमेंट बैंक के प्रोजेक्ट ड्रीम 2 के तहत 4 शहरों में तामीर और तरक्की होगी। ADB के तहत 11 शहरों में तरजीही तौर पर तरक्याती प्रोग्राम मुकम्मल होंगे। वर्ल्ड बैंक के प्रोजेक्ट PICP के तहत 16 शहरों में तरक्याती प्रोग्राम पाए तकमील तक पहुँचाए जाएंगे। पंजाब के 144 शहरों में पंजाब डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत तामीर और तरक्की के प्रोजेक्ट्स मुकम्मल किए जाएंगे। पंजाब डेवलपमेंट प्रोग्राम की तकमील के लिए प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट बनाने पर इत्तफाक किया गया है। मरीम नवाज़ ने सूबे भर में शॉप्स के लिए यकसा डिज़ाइन मुकर्रर करने के लिए बाय लॉज लाने के लिए इक़दाम की हिदायत कर दी है। वज़ीर आला मरीम नवाज़ ने कहा, पंजाब डेवलपमेंट प्रोग्राम की तकमील के बाद हर शहर को जमालियाती तौर पर बेहतरीन नज़र आना चाहिए। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने कहा कि बानी PTI को उनकी बहन और ख़ुद उनकी जमात ही ने माइनस कर दिया। अपने बयान में सूबाई वज़ीर ने कहा कि जो शख्स नवाज शरीफ को सियासत से माइनस करने आया था, आज कुदरत के इंतकाम का निशाना बनकर खुद न सिर्फ घर बल्कि अपनी ही पार्टी से माइनस हो चुका है। अज़मा बुखारी ने कहा कि अलीमा खान मुसलसल अली अमीन गंडापुर के खिलाफ साजिशें कर रही हैं और ख़ुद अली अमीन ने भी इस बात का बरमला इजहार किया। उन्होंने कहा कि अली अमीन गंडापुर ने बतौर चीफ एग्जीक्यूटिव सूबाई बजट मंजूर करवाया, वरना उनका घर जाना आईनी तौर पर तय था।
انہوں نے مزید کہا کہ علیمہ خان گروپ اور پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا سیل مل کر علی امین کے خلاف منظم مہم چلا رہا ہے، جبکہ پارٹی کے اندر وفاق میں 3 گروپس اور خیبر پختونخوا میں مزید 3 علیحدہ گروپس موجود ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب میرٹ، شفافیت اور اچھی حکمرانی میں باقی تمام صوبوں کے لیے ایک رول ماڈل بن چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے تمام وزرائے اعلیٰ سمیت سر فہرست ہیں اور عوامی فلاح کے حقیقی ایجنڈے پر عمل پیرا ہیں۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے پاکستان کے لیے $350 ملین کے قرض کی منظوری دے دی ہے۔ بینک کے مطابق قرض کا مقصد خواتین کی مالیاتی اداروں تک رسائی کو بہتر بنانا اور ان کی معاشی بااختیاری کو فروغ دینا ہے۔ رقم ویمن انکلوسیو فائنانس سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام کے دوسرے مرحلے کے تحت استعمال کی جائے گی، جس کا ہدف پاکستان بھر میں خواتین کو کاروباری سرگرمیوں میں بھرپور شرکت کے قابل بنانا ہے۔ بینک نے اعلامیہ میں کہا ہے کہ قرض کی کل رقم $350 ملین ہے، اس میں $300 ملین کا پالیسی بیسڈ شامل ہے۔ $50 ملین کی اضافی مالی معاونت بھی فراہم کی جائے گی جو خواتین کی مالیاتی شمولیت کو مزید مضبوط بنانے میں مدد دے گی۔ وزارت خارجہ میں اہم سطح پر تبدیلیاں کرتے ہوئے پاکستانی سفیروں کی تقرریوں اور تبادلوں کا فیصلہ۔ مختلف ممالک میں نئی تعیناتیاں تجویز۔ ذرائع کے مطابق عائشہ فاروقی کو روس میں پاکستان کی نئی سفیر تعینات کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ مریم مدیحہ آفتاب کو آئرلینڈ میں سفیر تعینات کرنے کی تجویز دی گئی۔ عرفان شوکت کو آسٹریلیا میں ہائی کمشنر مقرر کرنے، التمش وزیر خان کو کرغزستان میں سفیر لگانے کی تجویز دی گئی۔ مصطفیٰ ربانی کو قونصل جنرل جدہ، شہباز حسین کھوکھر کو قونصل جنرل مونٹریال مقرر کیا جا رہا ہے۔ سندھ بھر میں پلاسٹک بیگز پر پابندی کے بعد سندھ انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی کی کارروائیاں تیزی سے جاری ہیں۔ اب تک صوبے کی مختلف ڈویژنز میں واقع 657 مارکیٹس، ہول سیل مراکز اور شاپنگ مالز کا معائنہ کیا جا چکا ہے، جس میں کراچی کی 219، سکھر 96، شہید بے نظیر آباد 93، حیدرآباد 165، میرپور خاص 63 اور لاڑکانہ کی 21 مارکیٹ شامل ہیں۔ ترجمان محکمہ مالیات مراد وحید نے بتایا کہ دوروں کے دوران جہاں خلاف ورزیاں رپورٹ ہوئیں وہاں فوری نوٹسز اور انتباہی وارننگز جاری کی گئیں۔ بڑے شاپنگ مالز، چین سٹورز اور ریٹیلرز نے کپڑے کے تھیلوں کا استعمال تیزی سے اپنایا ہے، جو شہری شعور اور مثبت تبدیلی کی علامت ہے۔ سیکریٹری ماحولیات، موسمیاتی تبدیلی اور ساحلی ترقی آغا شاہ نواز خان نے کہا ہے کہ سندھ حکومت ماحولیاتی تحفظ کو اولین ترجیح دے رہی ہے اور پلاسٹک آلودگی کے خلاف جاری مہم میں عوام، تاجروں، ہول سیلز اور مالکان کا بھرپور تعاون قابل ستائش ہے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سیالکوٹ فیصل شہزاد کی ہدایت پر محرم الحرام کے موقع پر امن و امان برقرار رکھنے، شرپسند عناصر کی حوصلہ شکنی اور عوام کی جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے ضلع بھر میں فلیگ مارچز کا انعقاد کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے ملک علی سے۔ جی علی، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں اس حوالے سے؟ جی بالکل، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ محرم کی آمد ہے۔ ڈی پی او سیالکوٹ فیصل شہزاد کی جانب سے سیالکوٹ کی تمام سٹی سرکل اور صدر سرکل میں فلیگ مارچ جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ تمام ڈی ایس پی صاحبان اور ایس ایچ او صاحبان اور تمام حساس داروں کے افسران نے جو ہے وہ فلیگ مارچ میں حصہ لیا ہے۔ حساس روٹ پر جو ہے وہ فلیگ مارچ کیا گیا ہے، ماں بارگاہ اور جہاں پر جلوسوں کے روٹ ہیں وہاں تک جو ہے فلیگ مارچ کیا گیا ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ڈی پی او سیالکوٹ کا کہنا تھا کہ فلیگ مارچ کے دوران سی سی ٹی وی کیمروں کی بات کی جائے تو 100 سے زائد سی سی ٹی وی کیمرے نصب کیے گئے ہیں اور 2000 سے زائد پولیس اہلکار جو ہے جلوسوں کے روٹ پر جو ہے وہ تعینات کی جائے گی اور کسی بھی ناخوشگوار واقعہ سے نپٹنے کے لیے ریسکیو 11/22 کی بھی بھاری نفری جو ہے وہ تعینات کی جائے گی۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ڈی پی او سیالکوٹ فیصل شہزاد کی جانب سے یہ کہنا تھا کہ فلیگ مارچ کا مطلب یہ ہے کہ امن و امان کی سطح کو برقرار رکھنا۔ جی ملک علی اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ بلوچستان اسمبلی نے آئندہ مالی سال کے لیے 8.96 کروڑ روپے سے زائد کی مجموعی 94 مطالبات زر کی منظوری دے دی ہے۔ اپوزیشن کی جانب سے پیش کی گئی تمام کٹوتی کی تحریکیں مسترد کر دی گئیں۔ اسمبلی کا اجلاس اسپیکر عبدالخالق اچکزئی کی صدارت میں منعقد ہوا، جس میں صوبائی وزیر خزانہ شعیب نوشروانی نے بجٹ مطالبات پیش کیے۔ وزیر خزانہ کے مطابق غیر ترقیاتی اخراجات کا حجم 6 ارب 83 کروڑ 43 لاکھ روپے رہا اور ترقیاتی اخراجات کے لیے 2 ارب 79 ارب 66 کروڑ روپے مختص کیے گئے۔ صوبائی وزیر خزانہ نے بتایا کہ مجموعی
طور پر 94 مطالبات زر میں سے 53 مطالبات غیر ترقیاتی اور 41 مطالبات ترقیاتی اخراجات کے لیے پیش کیے گئے۔ حکومتی اراکین نے بجٹ کو صوبے کی ترقی اور عوامی فلاح کا بجٹ قرار دیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے کہا کہ صوبے میں مزید بدامنی برداشت نہیں کریں گے۔ بلوچستان اسمبلی میں بجٹ اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے سرفراز بگٹی کا کہنا ہے کہ صوبے کی ترقی اور خوشحالی ہماری اولین ترجیح ہے۔ ہم کوئٹہ شہر میں خواتین کے لیے پنک بس سروس لا رہے ہیں۔ ہم بلوچستان میں اپنے کلچر کو پروموٹ کرنے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے کلچر کے لیے اس سال 2 ارب روپے کی خطیر رقم رکھی ہے۔ ہم فرٹیلائزر سٹی بننے جا رہے ہیں۔ چمن، چاگی، گوادر اور تربت میں گندم کو محفوظ کرنے کے لیے پلانٹ بنا رہے ہیں۔ بلوچستان قدرتی وسائل سے مالا مال ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کا کہنا تھا کہ پی ایس ڈی پی میں کام کے معیار کے حوالے سے شکایات تھیں۔ پی ایس ڈی پی کے 250 ارب روپے کا فائدہ صوبے کے نوجوانوں کو ہونا چاہیے۔ یہاں کے امن و امان کی صورتحال پر پورا پاکستان فکر مند ہے۔ لوگوں سے وعدہ کیا تھا کہ آپ کی شرائحیں بند نہیں ہوں گی۔ آپ ہمارے وعدے پر 95% عمل درآمد ہوا ہے۔